السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار الوافي بما في الصحيحين یہ وہ کتاب ہے جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی تمام احادیث پہ مشتمل ہے۔ اس کتاب میں تقریباً 2000 حدیثیں ہیں۔ اس کتاب کو کتاب کے رائٹر نے 10 مقاصد میں تقسیم کیا ہے۔ پہلے مقصد میں وہ احادیث ہیں جن کا تعلق عقیدہ سے ہے، اور دوسرے مقصد میں وہ احادیث ہیں جن کا تعلق علم سے ہے، اور کتاب علم میں وہ مقصد جس کا تعلق علم سے ہے اس میں 4 کتابیں ہیں، ان میں سے دوسری کتاب وہ ہے جس کا تعلق جمع القرآن و فضائلو سے ہے، قرآن کریم کو جمع کرنے کے بارے میں، قرآن کریم کو لکھنے کے بارے میں، قرآن کریم کو یاد کرنے کے بارے میں، اور قرآن کریم کے فضائل کے بارے میں۔ اس کتاب کا ہم 6 باب شروع کریں گے۔ باب نزول القرآن علی 7 احرف، باب ہے اس بارے میں کہ قرآن کا نازل ہونا 7 حروف پہ۔ 7 حروف، یہاں حروف سے مراد یہ نہیں ہے کہ ایک فعل ہوتا ہے، ایک اسم ہوتا ہے اور ایک حرف ہوتا ہے، یہ مراد یہاں پہ نہیں ہے۔ یہاں پہ حروف سے کیا مراد ہے اس کے بارے میں میں نے کچھ گفتگو پچھلے لیکچر میں کی تھی کہ قرآن کریم بنیادی طور پہ عربوں کے قبائل میں سے قریش قبیلے کی زبان میں نازل ہوا، ان کے لب و لہجے میں نازل ہوا، لیکن آپ سب جانتے ہیں کوئی بھی زبان ہو جب اسے اس زبان کو استعمال کرنے والے بہت سارے لوگ ہوں، بہت سے قبائل ہوں، بہت سے ملک ہوں، بہت سے علاقے ہوں، بہت سی اسٹیٹ اسے استعمال کرتی ہوں، تو ایک اسٹیٹ سے دوسری اسٹیٹ تک، ایک صوبے سے دوسرے صوبے تک، اور ایک قبیلے سے دوسرے قبیلے تک کچھ نہ کچھ فرق آ جاتا ہے۔ اور عربی زبان میں بھی ایسا ہی ہے کہ ایک معنی ہے، ایک چیز ہے، اس کا نام کیا ہوگا، معنی ہے تو اس کے لیے لفظ کون سا ہوگا، تو کسی کسی معنی میں، کسی کسی چیز میں ایسا ہوتا ہے، عام طور پہ ایسا نہیں ہوتا، کسی کسی جگہ ایسا ہوتا ہے کہ اس معنی کی ادائیگی کے لیے اس چیز کا جو نام ہوتا ہے، اس معنی کے لیے جو لفظ ہوتا ہے، وہ ایک قبیلے کے ہاں ایک ہوتا ہے، دوسرے قبیلے کے ہاں دوسرا ہوتا ہے، اور تیسرے قبیلے کے ہاں تیسرا ہوتا ہے۔ تو ایک معنی کی ادائیگی کے لیے کبھی ایک ہی لفظ ہوگا تمام قبائل میں، اور کبھی ایک معنی کی ادائیگی کے لیے
چھ لفظ ہوں گے، قبیلے سات ہیں لفظ چھ ہوں گے، دو قبیلے ایک جیسا لفظ استعمال کرتے ہوں گے، یا ایک معنی کی ادائیگی کے لیے پانچ الفاظ ہوں گے، یا ایک معنی کی ادائیگی کے لیے چار الفاظ ہوں گے، یا ایک معنی کی ادائیگی کے لیے تین الفاظ ہوں گے، یا دو لفظ ہوں گے، اور عام طور پہ ایک معنی کی ادائیگی کے لیے ایک ہی لفظ ہوگا. میں نے مثال بھی دی تھی کہ آپ آئیں، یہ معنی ہے. اس کے لیے عربی میں الفاظ، کوئی کہے گا اقبل، کوئی کہے گا تعالی، کوئی کہے گا حلومہ، کوئی کہے گا اسرع. تو یہ اس کی ایک مثال ہے. تو قرآن کریم قریش کی زبان میں نازل ہوا، لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی کہ یا اللہ میری امت مشکل میں پڑ جائے گی، قرآن کے حروف میں اضافہ کیا جائے. چنانچہ اضافہ ہوتا رہا، یہاں تک کہ یہ اضافہ سات حروف تک پہنچ گیا. تو انہی کا تذکرہ ہے اس باب میں جو ابھی ہم پڑھنے لگے ہیں. لیکن یہاں پہ یہ وضاحت کرنا نہایت ضروری ہے کہ حروف سے ہٹ کر ایک اور لفظ بھی استعمال کی جاتا ہے جو آپ میں سے کئی احباب نے سنا ہوگا، اور وہ کیا ہے؟ قراءات. اور کہا جاتا ہے کہ قراءت کتنی ہیں جی؟ سات قراءت ہیں. کہیں کہا جاتا ہے دس قراءتیں ہیں. اب ایک قراءت امام حفص کی ہے، اور اس کے علاوہ دیگر بھی کئی امہ کرام ہیں، ورش ہیں، قالون ہیں، اور بھی بہت سارے ہیں. تو قراءات اور چیز ہیں، حروف اور چیز ہیں. حروف عربوں کے سات قبائل جو کسی کسی معنی میں ایک دوسرے سے مختلف ہو جایا کرتے تھے، تو اس سے مراد پھر کیا ہوگا؟ یعنی کہ ایک معنی کی ادائیگی کے لیے مختلف الفاظ مختلف قبائل کے لحاظ سے، یہ ہوئے حروف. اور قراءات کیا ہیں؟ یہ ایک ہی حرف کے اندر پڑھنے کے مختلف طریقے. مثال کے طور پہ مالک یوم الدین اور مالک یوم الدین. ایک قراءت تھی مالک الف کے ساتھ، اور دوسری کس کے ساتھ؟ الف کے بغیر. ایسے ہی وما اللہ بغافل عما یعملون، اللہ ان اعمال سے غافل نہیں ہے جو یہ کر رہے ہیں یہودی، منافق، کافر. یا وما اللہ بغافل عما تعملون، اللہ غافل نہیں ہے ان اعمال سے جو اے مسلمانوں تم کر رہے ہو. تو تم اور یہ کا فرق، یعملون تعملون، یا اور تا کا فرق. ایسے ہی عجیب تا و یسخرون، یا پھر عجیب تو و یسخرون. مد یہاں پہ ہلکی ہوگی یا لمبی مد ہوگی. تو یہ چیزیں جو ہوتی ہیں، یہ ایک ہی حرف کے اندر قراءات ہیں، پڑھنے کے طریقے میں. یعنی کہ ایک کا انداز اور ہے، دوسرے کا اور ہے، تیسرے کا اور ہے، چوتھے کا اور ہے، اور اس طرح کر کے. مشہور قراءتیں کتنی ہیں؟ سات ہیں. لیکن اب جو ہم پڑھنے لگے ہیں، یہ کیا ہیں؟ یہ حروف ہیں. اور میں کچھ بتا چکا ہوں کہ جناب عثمان ابن عفان نے اپنے زمانے میں جب قرآن لکھوایا تھا تو ایک حرف پہ لکھوایا تھا، قریش کے حرف پہ. انہوں نے کہا تھا ان چار لوگوں سے جو اس کمیٹی کا حصہ تھے جنہوں نے قرآن لکھنا تھا، کہ جب تم لوگوں میں اختلاف ہو جائے تو پھر قریش کی زبان میں تحریر کرنا ہے. تو چھٹا باب کیا؟ باب نزول القرآن علی سبعۃ احرف، قرآن کا نازل ہونا سات حروف پہ. یہاں پہ یہ بھی واضح کر دوں کہ یہ سات قراءات برحق ہیں. ہر قراءت بالکل ٹھیک ہے، اور ہر قراءت کا دوسری قراءت کے مقابلے میں اضافی فائدہ ہے. آپ کسی ایک قراءت کے مطابق تلاوت کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ کو دو قراءتیں آتی ہیں تو اچھی بات ہے، تین آتی ہیں تو اور اچھی بات ہے، چار آتی ہیں اور اچھی بات ہے. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پاک و ہند کے منکرین حدیث میں سے ایک بڑا نام
جوید احمد غامدی، وہ ان قراءات کے منکر ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اجمیوں کی سازش ہے، یہ مختلف قراءتیں ہونا، کہتے ہیں کہ یہ اجمیوں کی سازش ہے، حالانکہ اجمیوں کی سازش یہ ہے کہ جوید احمد غامدی ان قراءات کا منکر ہے اجمی ہو کر، عربی تو سارے مانتے ہیں ساتھ کی ساتھ قراءت کو، اور امام حفص جو ہیں وہ بھی کیا ہیں، وہ اجمی ہیں، تو وہ بھی ان قراءات کو مانتے ہیں، تو افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ یہ منکرین حدیث کی اپنی دنیا ہے، جس حدیث کو ان کی عقل مانے اسے لے لیتے ہیں، اور جس حدیث کو ان کی عقل نہ مانے اسے بڑی سنگینی کے ساتھ اسے رد کر دیتے ہیں، ریجیکٹ کر دیتے ہیں، تو اصل میں یہ پیروکار ہیں اپنی عقل کے، احادیث کا پیروکار وہ ہوتا ہے جو ہر حدیث کو مان لے، اس کی عقل میں اترے یا نہ اترے، اور منکرین حدیث ان کو کیوں کہا جاتا ہے، کیونکہ یہ بہت ساری احادیث کا انکار کرتے ہیں، احادیث میں سے ان احادیث کو مانتے ہیں جنہیں ان کی عقل قبول کرتی ہے۔ تو یہاں پہ حدیث نمبر 160 قاف، یعنی کہ اس کو روایت کرنے والے امام بخاری بھی ہیں، امام مسلم بھی ہیں، عن ابن عباس رضی اللہ عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اقرأنی جبریل علی حرف، جبریل نے مجھے قرآن پڑھایا ایک حرف پہ، ایک حرف کے مطابق، اور وہ کون سا حرف تھا؟ قریشیوں کا، فراجعتہ، تو میں نے ان سے رابطہ کیا، ان سے تکرار کیا، یعنی کہ میں نے ان سے کہا کہ ایک حرف کافی نہیں ہے، میری امت مشقت میں پڑ جائے گی، فلم ازل استزیدہ، تو میں ان سے اضافے کا مطالبہ کرتا رہا، ویزیدنی، اور وہ مجھے اضافی حرف دیتے رہے، ان حروف میں اضافہ کرتے رہے، انہوں نے کہا دو حرف پہ، میں نے کہا اور، انہوں نے کہا تین، میں نے کہا اور، انہوں نے کہا چار، حت انتہا الی سبعۃ احرف، یہاں تک کہ وہ پہنچ گئے سات حروف تک۔ تو اب عربوں کے کئی قبائل تھے، تو ان میں سے جو سات مشہور اور بڑے قبائل تھے ان کے مطابق قرآن کریم نازل ہوا۔ تو یہ قرآن ان سات حروف کے مطابق کیوں نازل ہوا؟ امت کی آسانی کے لیے، امت کو مشقت سے بچانے کے لیے۔ اور جب جناب عثمان ابن عفان نے دیکھا کہ اب سات حروف کا ہونا امت کے لیے مشقت ہے، انہوں نے پھر ایک حرف کے مطابق قرآن کریم تحریر کروایا۔ جب شروع شروع اسلام تھا تب ایک حرف کا ہونا کئی لوگوں کو مشقت میں ڈالنے والا تھا، نرمی یہ تھی، آسانی یہ تھی کہ سات حروف ہوں، اور جب جناب عثمان کا زمانہ آیا تب تخفیف کیا تھی، آسانی کیا تھی امت کے لیے، کہ ایک ہی حرف رہے۔ اب ہم آتے ہیں حدیث نمبر 161 کی طرف، 161، میم، یعنی کہ اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم، عن ابی بن کعب قال کنت فی المسجد، ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، اور ابی بن کعب کا قرآن کی دنیا میں، تلاوت کی دنیا میں ایک بڑا نام ہے، تو یہ ابی بن کعب سے روایت ہے، کہتے ہیں کہ کنت فی المسجد، میں مسجد میں تھا، فداخل رجل یصلی، تو ایک آدمی داخل ہوا نماز پڑھنے لگا، فقرأ قراءة انکرتها علی، تو اس نے ایسی قراءت کی، ایسی تلاوت کی جسے میں نے اس کے سامنے رد کر دیا، جسے میں نے ناقابل قبول قرار دیا، جس پہ میں نے اس کے سامنے اعتراض کیا، ثم داخل آخر، پھر ایک اور داخل ہوا، فقرأ قراءة سوا قراءة صاحبی، تو اس نے ایک ایسی قراءت کی جو اس کے ساتھی کی قراءت کے علاوہ تھی، یعنی جو پہلے داخل ہوا تھا اس کی قراءت سے مختلف تھی اس دوسرے آدمی کی قراءت۔ اب کتنی قراءتیں ہو گئیں؟ تین، یعنی کہ مراد کے ہیں تین حرف، ایک حرف ابی بن کعب جانتے ہیں، دوسرے وہ صحابی جو داخل ہو کے نماز پڑھنے لگے، تیسرے وہ جو بعد میں آئے۔ فلما قضینا الصلاۃ، جب ہم نے نماز ختم کر لی،
دخلنا جميعا على رسول الله صلى الله عليه وسلم, تو ہم سب ایک ساتھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ داخل ہوئے, آپ کے پاس گئے. فقلت, تو میں نے کہا, یہ کون ہے؟ میں نے کہا ابی بن کعب. ان هذا قرا قراءه انكرتها علی, کہ بے شک اس آدمی نے ایک ایسی قرات کی ہے, ایک ایسی تلاوت کی ہے جسے میں نے اس کے سامنے رد کر دیا ہے, جس پہ میں نے اس کے سامنے اعتراض کیا ہے. وداخل آخر, ایک اور داخل ہوا. فقرا سوا قراءت صاحبه, تو اس نے اپنے صاحب اپنے ساتھی کی قرات کے علاوہ قرات کی, اس سے مختلف قرات کی. فامرهما رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم, نبی علیہ السلام نے ابی بن کعب کی شکایت سننے کے بعد کہا, فامرهما, تو آپ نے ان دونوں کو حکم دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے. فقرا, یہاں پہ لفظ دیکھیے گا دھیان سے, قرا نہیں ہے, قرا کا مطلب ہوتا ہے کہ اس ایک آدمی نے تلاوت کی, یہاں پہ ہے قرا دو آدمیوں نے. فقرا ان دونوں نے تلاوت کی, ان کے باری باری دونوں نے تلاوت کی. فحسن النبی صلی اللہ علیہ وسلم شأنہما, تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اچھا قرار دیا شأنہما ان کے معاملے کو, آپ نے تحسین فرمائی ان کے معاملے کی, آپ نے تحسین فرمائی ان کے انداز کی, یعنی کہ آپ نے ان دونوں کی قرات کو درست قرار دیا. فسقط فی نفسی من التکذیب, فسقط, تو واقع ہوئی, ڈال دی گئی, فی نفسی, میرے دل میں, من التکذیب, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب. ابی بن کعب کہتے ہیں کہ جب میں نے محسوس کیا کہ نبی علیہ السلام میری تلاوت کو بھی درست قرار دے رہے ہیں, ان دونوں کی تلاوت کو بھی درست قرار دے رہے ہیں, تو میں, میرے دل میں کیا واقع ہوئی؟ تکذیب, یعنی کہ میرے دل میں خیال واقع ہوا کہ نعوذ باللہ نبی علیہ السلام جھوٹے ہیں, آپ اللہ کے نبی نہیں ہیں, گویا کہ یہ اللہ کا قرآن نہیں ہے. یہ وسوسہ فوری طور پہ شیطان نے میرے دل میں ڈالا, اور یہی وہ وسوسہ ہے جو آج ان منکرین حدیث کے دلوں میں شیطان نے ڈال رکھا ہے. لیکن ابی بن کعب کے دل میں وسوسہ آیا تو اللہ نے نکال دیا, اور ان کے دل میں وسوسہ آیا تو اس نے اپنی جگہ بنا لی. تو فسقط فی نفسی من التکذیب, تو واقعہ ہوئی میرے دل میں, کیا واقعہ ہوئی؟ من التکذیب, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب, یعنی کہ آپ کو جھوٹا قرار دینے کا معاملہ. ولا اذ کنت فی الجاہلیہ, ولا, ایسی تکذیب واقع نہیں ہوئی تھی, اذ, جب, کنت, میں تھا, فی الجاہلیتی, جاہلیت میں, کفر میں, جب میں کافر تھا اس وقت بھی میرے دل میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف ایسی تکذیب واقع نہیں ہوئی تھی جتنی بڑی تکذیب اب میرے دل میں واقع ہوئی. فلما راى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قد غشيني ضرب في صدري, پس جب دیکھا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ما, اس حالت کو, ما قد غشيني, جو مجھ پہ طاری ہو چکی تھی, جس نے مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا, جس نے مجھے ڈھانپ لیا تھا, جب آپ نے وہ حالت دیکھی جس نے مجھے ڈھانپ لیا تھا, مجھے اپنی لپیٹ میں لے لیا تھا, جو میرے اوپر چھا چکی تھی, تو ضرب فی صدری, آپ نے میرے سینے پہ مارا, آپ نے اپنا ہاتھ میرے سینے پہ مارا. ففضت عرقا, تو میں پسینے سے بہ پڑا, یعنی کہ میں پسینے میں ڈوب گیا, میں پسینہ پسینہ ہو گیا. وکأنما انظر الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرقا, اور گویا کہ میں ایسے ہو گیا کہ میں اللہ کی طرف دیکھ رہا ہوں, فرقن, ڈرتے ہوئے, یعنی کہ ڈر کے مارے میری ایسی حالت ہو گئی, اللہ سے ڈر کے مارے گویا کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں, یعنی کہ مجھے ایسے محسوس ہوا کہ جیسے میں, مجھے پکڑ لیا گیا ہے, میرے دل میں جو خیال آیا ہے وہ پتہ چل گیا ہے, میں گویا کہ اپنے آپ کو مجرم محسوس کر رہا ہوں. وکأنما انظر الی اللہ فرقا, گویا کہ میں ڈرتے ہوئے اللہ کی طرف دیکھ رہا ہوں, حالانکہ اللہ کو دنیا میں دیکھنا ممکن نہیں ہے,
اس لیے عبی نے عبی بن کعب کیا کہہ رہے ہیں گویا کہ وَكَأَنَّمَا أَنظُرُ إِلَى اللَّهِ فَرَقًا گویا کہ میں اللہ کی طرف دیکھ رہا ہوں فرقن ڈرتے ہوئے. تو یہ عبی بن کعب تین حروف کے بارے میں سنا تو فوری طور پہ یقین نہ آیا, دل میں اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی تکذیب کا داعیہ پیدا ہوا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی کیفیت پہچان لی, آپ نے سینے پہ ہاتھ مارا تو اس کی برکت سے یہ جو وسوسہ آیا تھا وہ نکل گیا اور عبی بن کعب اس وسوسے سے پاک ہو گیا. لیکن اگر اس وسوسے کو عقیدہ بنا لیتے, نظریہ بنا لیتے تو پھر وہ کفر ہونا تھا, لیکن ایسا خیال آئے اور نکل جائے تو انشاءاللہ اس کے اوپر حساب کتاب نہیں ہوگا. لیکن جب کبھی ایسی کیفیت ہو تو فوراً کیا پڑھیں, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں کہ میں شیطان مردود کے وسوسوں سے محفوظ رہنے کے لیے اللہ رب العزت کی پناہ میں آتا ہوں, اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دیتا ہوں. اور اس حدیث کو آپ مثال بنا سکتے ہیں کس چیز کی, امیر المؤمنین علی نے کیا کہا تھا, لوگوں کو وہ باتیں بتاؤ جنہیں وہ سمجھ سکیں مان سکیں. کیا تم چاہتے ہو کہ اللہ اللہ کے رسول کی تکذیب کی جائے؟ تو آج اگر ہم پاک و ہند کے کسی دور دراز گاؤں میں چلے جائیں جہاں پہ لوگوں کو مشکل سے اوپر دیکھ کر تلاوت کرنا آتی ہے اور وہاں پہ عالم دین کوئی بھی نہیں ہے اور ہم جاتے ہی انہیں ساتوں قراتیں ان کے پڑھانی شروع کر دیں, اور یا نماز پڑھائیں تو نماز میں ہم مشہور قرات کی بجائے دوسری قرات پڑھیں تو وہ تو فتنے میں واقع ہو جائیں گے. ہاں پہلے ہم ان کو تیار کریں, پہلے بتائیں کتنی قراتیں ہوتی ہیں, تو اس کے بعد پھر کبھی ہم ایسا کر لیں تو پھر بھی کوئی حرج نہیں ہوگا. حالانکہ سعودی علماء کرام کی فتویٰ کمیٹی کا فتویٰ یہی ہے کہ آپ جس علاقے میں ہوں اس علاقے میں وہی قرات کریں جو وہاں پہ مشہور و معروف ہے, ان کے نماز میں, باقی مدرسے میں, کسی مسجد میں سیکھنے سکھانے کے موقع پہ استاد کے سامنے آپ سب قراتیں سیکھیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. فقال علی, تو مجھ سے کہا, کس نے, نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے, کون کہہ رہے ہیں, عبی بن کعب, یا عبی, اے عبی, ارسل الیہ, مجھے پیغام دیا گیا, میری طرف پیغام بھیجا گیا. پیغام بھیجنے والا کون, اللہ, لانے والے کون, جبریل. مجھے پیغام بھیجا گیا کیا, ان کہ اقرا القرآن, قرآن پڑھو, قرآن کی تلاوت کرو, علی حرف, ایک حرف کے مطابق. فرددت الیہ, تو میں نے اس کی طرف رجوع کیا, کس کی طرف, اللہ کی طرف. انحب علی امتی, کہ میری امت پہ آسانی فرمائیں. فرد الیہ ثانیہ, تو اس نے مجھے دوسری بار پیغام بھیجا, اقرأ علی حرف, کہ آپ اس کی تلاوت کریں دو حرف کے مطابق. فرددت الیہ, میں نے پھر اللہ کی طرف رجوع کیا. انحب علی امتی, کہ اے اللہ میری امت پہ نرمی فرما, حبن نرمی فرما, آسانی فرما, تخفیف فرما. فرد الی ثالثا, تو مجھے تیسری بار اللہ نے جواب دیا, اقرأ علی سبعۃ احرف, کہ آپ اس کی تلاوت کریں سات حرفوں کے مطابق. فلقا, اور آپ کے لیے ہے, بکل ردتن, ہر جواب کے بدلے میں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی بار اللہ سے رابطہ کیا, تین بار. جواب اللہ کی طرف سے کتنی دفعہ آیا, تین دفعہ. تو فرمایا فلک بکل ردتن, اور آپ کے لیے ہے ہر اس جواب کے بدلے میں جو میں نے آپ کو دیا ہے, مسئلتن, ایک سوال, تسالونیہ, جو آپ مجھ سے کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں میں نے آپ کو تین دفعہ جواب دیا, ہر جواب کے بدلے میں آپ مجھ سے کوئی دعا کر سکتے ہیں, کوئی سوال کر سکتے ہیں جو میں قبول کر لوں گا. فلک بکل ردتن رددت کہا, آپ کے لیے ہے ہر اس جواب کے بدلے میں جو میں نے آپ کو دیا ہے. کیا ہے آپ کے لیے,
مسألتن ایک سوال ایک دعا، تسألونی آپ مجھ سے وہ سوال کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے وہ دعا کر سکتے ہیں، تسألونی ہا ہا کی ضمیر کدھر جا رہی، ردا کی طرف وہ جواب، فقلتو تو میں نے کہا اللہم اغفر لی امتی، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے، اللہم اغفر لی امتی، اے اللہ میری امت کو معاف کر دے، واخرت الثالثہ اور میں نے تیسری دعا کو لیٹ کر دیا، لیوم اس دن کے لیے، یرغب الی الخلق کلہم جس دن میری طرف ساری کی ساری مخلوق راغب ہوگی، جب ساری کی ساری مخلوق مجھ سے سفارش اور دعا کی رغبت کا اظہار کرے گی، حتی ابراہیم یہاں تک ابراہیم علیہ السلام بھی. تو اللہ رب العزت نے یہاں پہ آپ کو ایک تو آپ کی یہ دعا قبول کی کہ سات حرف آپ کو دیے، دوسرے نمبر پہ اللہ تعالی نے یہ انعام دیا کہ فرمایا آپ تین دعائیں کر سکتے ہیں، تو آپ نے وہ دو دعائیں امت کی مغفرت کے لیے کی اور ایک دعا آپ نے لیٹ کر لی، اور اسے آپ شفاعت کے طور پہ روز قیامت استعمال کریں گے. تو باب کیا تھا ہمارا کہ قرآن نازل ہوا ہے سات حروف پہ، تو کتنی حدیثیں یہاں پہ آئی ہیں اس بارے میں؟ دو حدیثیں آئی ہیں. ویسے اس سات حرف کی احادیث کو تقریباً 22 صحابہ کرام نے روایت کیا ہے، 22، اور اس حدیث کو علماء کرام نے متواتر حدیث قرار دیا ہے. اس کے باوجود یہ منکرین حدیث، اللہ ان کو ہدایت دے، یہ ایسی چیزوں کے منکر ہیں. اس کے بعد باب کیا ہے؟ ساتواں باب ہے، باب ترتیب السور. سورتوں کی ترتیب کے بارے میں یہ باب ہے، قرآن کریم میں جو سورتوں کی ترتیب ہے اس کے بارے میں. حدیث نمبر 162، خا اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ صرف امام بخاری. عن یوسف ابن ماحق، ماحق بھی پڑھ سکتے ہیں، ماحق بھی پڑھ سکتے ہیں، یوسف بن ماحق سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں انی عند عائشہ ام المؤمنین، کہ میں ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس تھا. تو جناب عائشہ کیا مومنوں کی کیا ہے؟ ماں ہیں، اور جو ان کو ماں نہیں مانتا وہ مومن نہیں ہے، جو ان پہ تومتیں لگائے ان کے خلاف بکواس کرے وہ مومن نہیں ہے. جناب عائشہ ماں ہیں کن کی؟ مومنوں کی. تو یوسف بن ماحق کہتے ہیں میں ام المؤمنین عائشہ کے پاس تھا رضی اللہ تعالی عنہا، اذ جاءها عراقی، جب ان کے پاس ایک عراقی آیا، فقال اس نے کہا ای الکفن خیر، کون سا کفن بہتر ہے، میت کے لیے کون سا کفن بہتر ہے، کیسا کفن ہونا چاہیے. قالت تو ام المؤمنین نے فرمایا وی حقات تیرے اوپر افسوس ہے، وما یضرک اور تجھے وہ کیا نقصان دے گا، کیا مطلب کفن کوئی بھی ہو تجھے کیا نقصان ہے، جب تو میت ہے مرا ہوا ہے قبر میں جا رہا ہے، تیرے وارث تیرے لواحقین جو بھی کفن دے دیں ٹھیک ہے چلے گا. قال یا ام المؤمنین، اس آدمی نے کہا ام المؤمنین ارینی مصحفک، مجھے اپنا مصحف دکھائیں، لکھا ہوا قرآن جو آپ کے پاس موجود ہے مجھے دکھائیں. قالت تو جناب عائشہ نے کہا لما کیوں، کس لیے دیکھنا چاہتے ہو، سبب کیا ہے؟ قال لعلی اولف القرآن علی، شاید کہ میں یا تاکہ میں، دونوں معنی ہو سکتی ہیں، تاکہ میں اس کے مطابق قرآن کو ترتیب دوں. کیا مطلب؟ قرآن کریم میں جو آیتوں کی ترتیب ہے، سورہ بقرہ لے لیں مثال کے طور پہ، آیتوں کی جو ترتیب ہے یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہے، اور اس سے کہا جاتا ہے توقیفی، یعنی کہ
اس میں ہمارا کوئی اجتہاد نہیں، ہماری کوئی محنت نہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہے. اس کو کیا کہتے ہیں؟ توقیفی. یعنی کہ توقیفی ہے، اجتہادی نہیں ہے. جہاں تک تعلق ہے صورتوں کا تو ان کے بارے میں اختلاف ہے کہ صورتوں کی ترتیب قرآن کریم میں توقیفی ہے یا اجتہادی ہے. سورہ بقرہ کے بعد سورہ آل عمران، اس کے بعد سورہ نساء، یہ جو ترتیب ہے یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہے، توقیفی ہے، یا یہ صحابہ کرام کا اجتہاد ہے، انہوں نے سوچو بچار کی اور اس انداز سے قرآن کو ترتیب دیا. صحیح بات یہ ہے کہ قرآن کریم میں سورتوں کی ترتیب بھی توقیفی ہے، اگرچہ اختلاف موجود ہے. صحیح بات یہ ہے کہ سورتوں کی ترتیب بھی کیا ہے؟ توقیفی ہے، اللہ رب العزت کی طرف سے ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جیسے حکم ہوا ویسے یہ ترتیب آج موجود ہے. لیکن قرآن کے نازل ہونے کے لحاظ سے ترتیب مختلف ہے، یعنی کہ ترتیب نزولی نازل ہونے کے لحاظ سے. نازل ہونے کے لحاظ سے پہلی سورت علق ہے، دوسری سورہ مدثر ہے، جبکہ قرآن کی موجودہ ترتیب جو ہے اس میں پہلی سورت فاتحہ ہے، دوسری سورہ بقرہ ہے، تیسری آل عمران ہے، چوتھی نساء ہے. جناب عثمان ابن عفان نے جب قرآن کو ترتیب دیا تو سورتوں کی ترتیب وہ تھی جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آخری عمر میں برقرار رکھی، بتائی، جس کے مطابق تلاوت کرتے رہے، جس کے مطابق آپ نے جبریل علیہ السلام کے ساتھ رمضان میں آخری دورہ کیا. لیکن کئی صحابہ کرام کے پاس سورتوں کی ترتیب مختلف تھی. مثال کے طور پہ انہوں نے اعتبار کیا نازل ہونے کا، کہ قرآن کی کون سی سورت پہلے نازل ہوئی، اس کو پہلے، پھر دوسرے نمبر پہ وہ دوسری، جو اس کے بعد نازل ہوئی وہ تیسری. تو اس طرح کر کے سورتوں کی ترتیب میں کچھ اختلاف تھا صحابہ کرام میں. اسی لیے جناب عثمان بن عفان نے حکم دیا تھا کہ باقی سارے مصاحف جو ہیں وہ جلا دیے جائیں. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ عراق میں تھے، عمر فاروق نے ان کو بھیجا تھا عراق میں کوفہ میں دعوت و تبلیغ کے لیے، قرآن کی تعلیم دینے کے لیے. انہوں نے اپنے مصحف کو نہیں جلایا، اسے اپنے پاس رکھا، اسی کے مطابق تلاوت کرتے تھے. تو کوفہ کے لوگ، عراق کے لوگ، انہیں معلومات تھیں عبداللہ ابن مسعود کے مصحف کی ترتیب کے بارے میں، اور یہ کہ اس کی ترتیب جناب عثمان کے مصحف کی ترتیب سے مختلف ہے. اس لیے جناب عائشہ سے سوال ہو رہا ہے کہ آپ اپنا مصحف دکھائیں، میں اپنا مصحف آپ کے مصحف کی ترتیب کے مطابق کر لوں گا. کہا لعلی اولف القرآن علی، تاکہ میں قرآن کو ترتیب دوں، علی ہی اس کے مطابق، آپ کے مصحف کے مطابق. فَإِنَّهُ يُقْرَأُ غَيْرَ مُؤَلَّفٍ، کیونکہ قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے بغیر ترتیب کے. یعنی کہ ہمارے ہاں کوفہ میں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے تو اس میں وہ ترتیب نہیں ہے جو عثمان ابن عفان والی ہے. فَإِنَّهُ يُقْرَأُ غَيْرَ مُؤَلَّفٍ. اور یہ بھی ہو سکتا ہے، ایک امکان یہ بھی ہے کہ یہ عراقی گفتگو کر رہا ہو حضرت عثمان کے نئے مصاحف لکھوانے سے پہلے. یہ بھی کہا گیا ہے، ایک یہ کہا گیا ہے کہ یہ گفتگو ہو رہی ہے حضرت عثمان کے مصاحف لکھے جانے کے بعد، لیکن عبداللہ ابن مسعود نے اپنے مصحف کو اس کی ترتیب کو برقرار رکھا ہوا ہے. اور دوسرا یہ کہ ہو سکتا ہے یہ گفتگو ہوئی ہو حضرت عثمان کے مصاحف لکھائے جانے سے پہلے. کہتے ہیں فَإِنَّهُ يُقْرَأُ، اس کی تلاوت کی جاتی ہے غیر مؤلف، بغیر ترتیب کے. قالت، تو ام المؤمنین عائشہ نے کہا وَمَا يَضُرُّكَ، اور تجھے کیا نقصان ہوگا، اَيَّهُ قَرَأْتَ قَبْلُ، ان میں سے جو بھی سورت تم پہلے پڑھ لو. یعنی کہ ساری سورتیں اللہ کی طرف سے نازل ہوئی ہیں، سورتوں کی ترتیب اگر تم آگے پیچھے کر لیتے ہو تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر تم سورہ بقرہ کے بعد سورہ آل عمران کی بجائے نساء وہ پڑھتے ہو، نساء کے بعد آل عمران پڑھتے ہو، تو اس میں کوئی عرض نہیں ہے. تو کہا وما یضرک، اور تجھے کیا نقصان ہوگا، ایہو قرأت قبلو، جو بھی سورت تم پہلے پڑھ لو. انما نزل اول ما نزل منه سورۃ المفصل، سوائے اس کے نہیں
اس میں سے سب سے پہلے جو نازل ہوا, اس میں سے سب سے پہلے جو نازل ہوئی سورۃ المفصل, وہ مفصل کی ایک سورت ہے. انما نزل, سوائے اس کے نہیں نازلہ نازل ہوئی, اول ما نزل منہ, سب سے پہلے جو اس میں سے نازل ہوئی قرآن میں سے, کیا نازل ہوئی؟ سورۃ, ایک سورت کن میں سے؟ من المفصل, مفصل سورتوں میں سے. اب سوال پیدا ہوگا کہ مفصل صورتیں کیا ہیں؟ قرآن کریم میں کئی صورتیں بہت لمبی ہیں, ان کو کہا جاتا ہے طوال. طوال صورتیں سات ہیں, اور پھر کچھ صورتیں ایسی ہیں جن کی آیتیں سو ہیں یا سو کے قریب قریب ہیں, ان کو کہتے ہیں مئین, مئہ سے مئین. اور کچھ صورتیں جو ہیں ان کو کہا جاتا ہے مثانی, اور کچھ صورتیں ایسی ہیں جن کو کہا جاتا ہے مفصل. مفصل فاصلے سے ہے. یہ وہ صورتیں ہیں جو چھوٹی چھوٹی ہیں, جہاں بسم اللہ کی وجہ سے جلدی فاصلہ آ جاتا ہے, جلدی وقفہ ہو جاتا ہے. یہ مفصل صورتیں سورہ حجرات سے لے کر آخر قرآن تک ہیں. تو یہ کہہ رہی ام المومنین عائشہ کہ سب سے پہلے جو صورت نازل ہوئی وہ مفصل صورتوں میں سے ایک ہے, اور مفصل صورتوں میں سے ایک ہے تو کون سی وہ صورت ہے؟ مراد عائشہ کی یا سورہ علق ہے یا سورہ مدثر ہے. سب سے پہلے وہی کون سی نازل ہوئی تھی؟ سورہ علق کی ابتدائی پانچ آیتیں, اور پھر سورہ مدثر نازل ہوئی تھی. سورہ مدثر اور سورہ علق کے درمیان وہی کا انقطاع بھی رہا ہے, وہی نازل نہیں ہوتی رہی. اس لیے کئی لوگ کہہ دیتے ہیں کہ سب سے پہلے وہی جو نازل ہوئی سورہ مدثر کی ہے. ان کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہی کے انقطاع کے بعد, ایک عرصہ وہی بند رہی, تو وہی کے انقطاع کے بعد جب پہلی وہی نازل ہوئی تو سورہ مدثر کی تھی. تو یہاں پہ کہتی ہیں ام المومنین انما نزل, سوائے اس کے نہیں کہ نازل ہوئی, اول ما نزل منہ, سب سے پہلے جو چیز اس قرآن میں سے نازل ہوئی وہ کیا نازل ہوئی؟ سورۃ, ایک سورت, من المفصل, مفصل صورتوں میں سے. فیہا, اس صورت میں, ذکر الجنت والنار, جنت اور جہنم کا تذکرہ ہے. جو صورت سب سے پہلے نازل ہوئی مفصل صورتوں میں سے ہے, اور اس میں جنت اور جہنم کا تذکرہ ہے. اس سے لگتا ہے کہ ام المؤمنین اس سے مراد سورہ مدثر لے رہی ہیں. سورہ مدثر میں جنت کا تذکرہ ہے, فی جنات یتساءلون, اور اسی میں جہنم کا تذکرہ ہے, ما سلککم فی سقر. اب یہ ام المومنین یہ باتیں کیوں کر رہی ہیں؟ وہ آدمی قرآن کی صورتوں کو ترتیب دینا چاہتا تھا. ام المومنین نے کہا پریشان نہ ہوا کرو اس اختلاف کی وجہ سے. کیوں؟ کیونکہ سب سے پہلے جو صورت نازل ہوئی ہے وہ فاتحہ نہیں ہے, وہ بقرہ نہیں ہے. جو صورتیں آج قرآن کے شروع میں ہیں یہ پہلے نازل نہیں ہوئی. فرما رہی ہیں پہلے صورت جو نازل ہوئی وہ تو مفصل صورتوں میں سے ہے جو قرآن کے آخر میں ہیں, اور اس صورت میں جنت و جہنم کا تذکرہ بھی موجود ہے, یہ نشانی ہے اس کی. فرماتی ہیں حتی اذا صاب الناس للاسلامی, یہاں تک کہ جب لوگ لوٹے اسلام کی طرف, مائل ہوئے اسلام کی طرف, تو نازل الحلال والحرام, تب حلال و حرام نازل ہوا, تب حلال و حرام کے احکام نازل ہوئے. یعنی کہ شروع میں جو صورتیں نازل ہوئی ہیں ان میں عقیدے کی باتیں ہیں, جنت جہنم کی باتیں ہیں, آخرت کی باتیں ہیں, ان میں حلال و حرام نہیں ہے. ان میں یہ نہیں ملے گا کہ شراب حرام ہے, یہ چیزیں نہیں ملیں گی شروع کی صورتوں میں, جو نازل ہونے کے لحاظ سے شروع کی صورتیں ہیں. فرماتی ہیں حتی اذا صاب الناس الاسلامی, یہاں تک جب لوگ لوٹے اسلام کی طرف, مائل ہوئے اسلام کی طرف, تو نازل الحلال والحرام, تب حلال و حرام پہ مشتمل وہی نازل ہوئی. ولو نازل اول شیء, اور اگر سب سے پہلے یہ چیز نازل ہوتی کہ لا تشرب الخمر, شراب نہ پیو, لقالو, تو البتہ وہ کہتے, کون کہتے؟ لوگ کہتے, لا ندع الخمر ابدا, ہم شراب کبھی بھی ترک نہیں کریں گے. ولو نازل, اور اگر سب سے پہلے یہ چیز نازل ہوتی کہ لا تزنو, زنا نہ کرو, بدکاری نہ کرو,
لقالو تو لوگ کہتے. اس کے بعد ام المؤمنین فرماتی ہیں, ام المؤمنین میں قرآن کے بارے میں بڑی اہم معلومات دے رہی ہیں, بتانا چاہتی ہیں کہ جو سورتیں مکہ میں نازل ہوئی ہیں, جو وہی مکہ میں نازل ہوئی ہے, اس میں عام طور پہ عقائد کا بیان ہے, اخلاق کا بیان ہے. اس میں یہ نہیں ہے کہ شراب چھوڑ دو, بدکاری چھوڑ دو, حلال و حرام کا عام طور پہ مکہ والی وحی میں تذکرہ نہیں ملے گا. اسلام وحی اللہ نے اس انداز سے نازل کی کہ لوگ اسے قبول کر لیں. پھر فرماتی ہیں لقد نازل ابھی مکہ تعالی محمد, البتہ تحقیق یعنی کہ یقیناً نازل ہوئی مکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ. کیا نازل ہوئی وہ آگے آ رہا ہے, لیکن جب نازل ہوئی تو کیا صورتحال تھی, کہتی ہیں کہ مکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نازل ہوئی, وانی لجاریتن العبد, جب کے وہ حالیہ ہے جب کے میں لجاریتن ایک لڑکی تھی, العب میں کھیلا کرتی تھی, چھوٹی عمر کی تھی بالکل. کیا نازل ہوا, کیا نازل ہوئی, بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھر وامر, یہ آیت نازل ہوئی. تو لقد نازل کا فاعل یہ ہے بل الساعۃ, کہ یہ آیت نازل ہوئی اور یہ آیت کس سورت کی ہے, سورہ قمر کی. سورہ قمر کس پارے میں ہے, 27 پارے میں. تو کون سی سورت ہے, مفصل سورت ہے. تو نازل یہ کہاں پہ ہوئی ہے, مکہ میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ شروع میں نازل ہونے والی آیتوں میں سے ہے اور سورتوں میں سے ہے, لیکن قرآن میں کہاں ہے, آخری 3-4 سپاروں میں ہے. تو کہتی ہے وہ انی, تو نازل کیا ہے, تو یہ آیت بل الساعۃ موعدہم والساعۃ ادھر وامر. اس سے پہلی آیت کیا ہے, پہلی آیت سمجھیں گے تو پھر یہ آیت سمجھائے گی. اس سے پہلی آیت ہے سیہزم الجمع, ان قریب اس ان لوگوں کو, ان کافروں کو شکست ہوگی, وَيُوَلُّونَ دُبُر, اور یہ پیٹھ پھیر کر بھاگ کر جائیں گے, میدان چھوڑ کر جائیں گے. ایسا کہاں ہوا, پھر بدر میں ہوا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بَلِ السَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ, بلکہ قیامت ہے ان کے وعدے کا وقت. یہ ان کی اصلی سزا ان کو بدر میں نہیں ملے گی, اصلی سزا تو ان کو قیامت کے دن ملنی ہے. بدر میں بھی ان کو شکست ہوگی, بڑی مصیبت ان پہ آئے گی, بڑی تلخی ان کو برداشت کرنا پڑے گی, لیکن بلی سا آتو موعدہم, بلکہ قیامت ہے موعدہم, ان کے وعدے کا وقت, اصل سزا تو ملنی ہے قیامت کے دن. وساعت اور قیامت ادھا, بہت بڑی مصیبت ہے, وہ امر اور بہت کڑوی چیز ہے, بہت تلخ حقیقت ہے. اس کے بعد کہتی ہوں المؤمنین وما نزلت سورة البقرة والنساء الا وانا عند, اور نہیں نازل ہوئی سورہ بقرہ سورہ نساء مگر ان دنوں جب کہ میں آپ کے پاس تھی, یعنی جب میرا نکاح ہونے کے بعد میں شادی کر کے آپ کے پاس آ چکی تھی, تب سورہ بقرہ نازل ہوئی. یعنی کہ سورہ قمر وہ نازل ہوئی ہے مکہ میں, لیکن قرآن میں آخری 3-4 سپاروں میں ہے, اور سورہ بقرہ سورہ نساء یہ نازل ہوئی ہے جب میری شادی ہو چکی تھی مدینہ میں ہجرت کے بعد, اور قرآن میں کہاں ہے, شروع میں. تو کہتی ہوں ما نزل سورۃ البقرۃ والنساء الا وانا عندہ, اور نہیں نازل ہوئی سورہ بقرہ سورہ نساء مگر جب کہ میں آپ کے پاس تھی. قال, راوی کہتے ہیں, کون سے راوی, شروع میں راوی کون سے تھے, یوسف بن ماحق. وہ کہتے ہیں فاخرجت, تو نکالا جناب عائشہ نے لہو اس آدمی کے لیے, اس علاقے کے لیے, المصحف اپنے مصحف, فعملت علیہ, تو انہوں نے لکھوائی, علیہ اسے, آیت سور, سورتوں کی آیتیں لکھوائیں, اس کو سورتوں کی آیتیں لکھوا دیں کہ سورہ بقرہ کی اتنی آیتیں ہیں, سورہ نساء کی اتنی آیتیں ہیں. یہ چیز البتہ ام المؤمنین نے لکھوا دی. اب موضوع کیا تھا ہمارا, ترتیب السور, باب کیا ہے, سورتوں کی ترتیب. تو اس سے آپ کو پتا چلا ام المؤمنین عائشہ کی گفتگو سے کہ قرآن جب نازل ہوا ہے تو سورتوں کی ترتیب اور تھی, لیکن جس ترتیب کو اللہ تعالیٰ نے اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آخر میں برقرار رکھا ہے وہ اور ہے, اور اسی کے مطابق آج ہم الحمدللہ قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. جس ترتیب کے مطابق ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, یہ وہ ترتیب ہے جس کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے
آخری وقت میں برقرار رکھا. اب ہم آتے ہیں باب نمبر 8 کی طرف. کیا باب ہے؟ باب القراء من الصحابہ, صحابہ کرام میں سے قاری حضرات. صحابہ کرام میں سے بڑے بڑے قاری کون تھے, بڑے بڑے حافظ کون تھے؟ حدیث نمبر 163 قاف, اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری بھی, امام مسلم بھی, ہیں مسلوک. مسلوک سے روایت ہے, مسلوک بن اجدع, یہ صحابی نہیں ہے بلکہ تابعی ہیں. قال, وہ کہتے ہیں, ذکر عبداللہ عند عبداللہ بن عمر, عبداللہ کا تذکرہ ہوا عبداللہ بن عمر کے ہاں. یہ کون سے عبداللہ ہیں؟ عبداللہ بن مسعود. ان کا تذکرہ ہوا کس کے پاس؟ عبداللہ بن عمر کے پاس. فقال, تو وہ کہنے لگے, کون؟ عبداللہ بن عمر کہنے لگے, ذاک رجل, یہ وہ آدمی ہے کہ لا ازال احبہ, میں اس سے مسلسل محبت کرتا ہوں, کرتا رہوں گا. بعد ما سمعت رسول اللہ, بعد اس کے کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا تھا, یقول, آپ کہہ رہے تھے, یعنی کہ جب سے اللہ کے رسول سے میں نے یہ حدیث سنی ہے جو آگے آ رہی ہے, اس وقت سے لے کر میں اس آدمی سے, عبداللہ بن مسعود سے مسلسل محبت کرتا ہوں. تو کیا کہہ رہے تھے اللہ کے رسول؟ آپ کہہ رہے تھے, استقری القرآن من اربع, قرآن کی قرآن کی قرات لو چار آدمیوں سے. اس کی استقریو کی سین کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مانگنا, لینا. جیسے آپ کہتے ہیں نا, وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ, ہم تو اس سے مدد مانگتے ہیں. اس سین کا معنی ہوتا ہے مانگنا, لینا, طلب کرنا. تو فرمایا, استقریو قرآن, قرآن طلب کرو, قرآن کی قرآت لو, قرآن کی قرآت حاصل کرو, من ارباطن, چار آدمیوں سے. من عبداللہ بن مسعود, عبداللہ بن مسعود سے. فَبَدَأَ بِي, تو آپ نے آغاز کیا, بھی ان کے نام کے ساتھ, عبداللہ بن مسعود. چار آدمی آپ نے بتانے تھے, لیکن پہلے نمبر پہ کس کا نام لیا؟ عبداللہ بن مسعود کا. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں عبداللہ بن مسعود کا کیا مقام ہے قرآت کی دنیا میں, تلاوت کی دنیا میں, قرآن کی دنیا میں. وسالم مولا ابی حذیفہ, دوسرے نمبر پہ قرآن کس سے لو؟ سالم سے, جو کہ ابو حذیفہ کے آزاد کردہ غلام ہیں, سالم بن معقل. تیسرے نمبر پہ وہ ابی بن کعب, کس سے لو قرآن؟ ابی بن کعب سے. وہ معاذ بن جبل, چوتھے نمبر پہ کس سے لو؟ معاذ بن جبل سے. اگر آپ غور کریں گے تو ان میں سے پہلے دو مہاجر ہیں, عبداللہ بن مسعود اور سالم مولا ابی حذیفہ, اور آخری دو انصاری ہیں مدینہ کے باشندے, ابی بن کعب, معاذ بن جبل. قالا, راوی کہتے ہیں, لا ادری, بادا ابی ابیین او بی معاد. راوی کہتے ہیں, لا ادری, مجھے معلوم نہیں ہے, میں بھول گیا ہوں, مجھے معلوم نہیں ہے, بادا کہ آپ نے آغاز کیا تھا, پہلے نام لیا تھا ابی کا یا معاد کا. آخر میں دو صحابی ہیں نا, ابی بن کا, معاد بن جبل, ان کے بارے میں راوی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ آپ نے نام ابی کا پہلے لیا تھا یا معاذ کا. قالا, یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یہ راوی کون سے ہیں؟ زیادہ امید یہ ہے کہ یہ قالا سے مراد عمر بن مرہ ایک راوی ہیں. تو عمر بن مرہ راوی کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا کہ جب میرے استاد ابراہیم نے یہ حدیث سنائی, تو انہوں نے حدیث میں, حدیث سناتے ہوئے پہلے نام ابی کا لیا تھا کہ معاذ کا, یہ بھول گیا ہوں. اس سے آپ اندازہ کریں کہ حدیث کے راوی حدیث بیان کرنے میں کتنی احتیاط کرتے تھے. بھئی چار آدمیوں کا نام لینا ہے, کوئی بات نہیں, آپ آگے پیچھے کر دیں, لیکن نہیں, کوشش ہے کہ نام ویسے لیں جیسے اللہ کے رسول نے لیے تھے, اور جہاں شک پڑا بتا دیا کہ میں بھول گیا ہوں کہ پہلے ابی کا نام لیا تھا کہ معاذ بن جبل کا. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ احادیث یاد کرنے میں, ہم تک پہنچانے میں علماء حدیث نے کتنی محنتیں کی ہیں اور کتنی توجہ دی ہے. لیکن افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ منکرین حدیث, وہ یہودیوں اور عیسائیوں کی روایات تو قبول کر لیتے ہیں, عرب شعراء کے اشعار پہ اعتماد کر لیتے ہیں, لیکن احادیث پہ اعتماد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. اللہ ان لوگوں کو ہدایت دے اور ہمیں ان کے شر سے محفوظ رکھے.
हदीस नंबर 164 164 काफ, इसको रिवायत करने वाले भी इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम। अन कतादा, कतादा से रिवायत है, कतादा बिन दियामा सदूसी, ये भी ताबिई हैं। अन अनस रजी अल्लाह अनु, कतादा किस से रिवायत कर रहे हैं, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अनु से। वो कहते हैं जमा अल कुरान, कुरान जमा किया, अला अहदिन नबी, नबी अली सल्लम के जमाने में, अरबातुन चार लोगों ने, कुल्लुहुम मिन अंसार, सबके सब किन में से हैं, अंसारियों में से हैं। नंबर एक उबई, जिनको उबई बिन काब, नंबर दो मुआद बिन जबल, नंबर तीन अबू जैद, नंबर चार जैद बिन थाबित। कुल्तु ली अनस, मैंने अनस से कहा, कौन कह रहे हैं, कतादा, कतादा कह रहे मैंने अनस से कहा, मन अबू जैद, ये अबू जैद कौन है। तो काल अहद उमूमती, ये मेरे चचाओं में से एक हैं, मेरे अंकल्स में से एक हैं। और बुखारी की कौर रिवायत में आता है कि जनाब अनस इब्न मालिक ने जब उन लोगों का तस्करा किया जो नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में कुरान हिफ्ज कर चुके थे, जमा कर चुके थे, तो उन्होंने अबू दरदा का नाम लिया। यहाँ जो रिवायत हमारे सामने है इसमें अबू दरदा नहीं है। तो पांच का नाम तो जनाब अनस ने भी ले दिया, और ऊपर अब्दुल्लाह बिन अमर ने भी चार के नाम हदीस में बताए हैं। उन चारों में से दो जो हैं वो इनसे मुख्तलिफ हैं जो अभी हमने पढ़े हैं। तो कहने का मतलब ये है कि नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में कई लोग कुरान याद कर चुके थे, लेकिन जनाब अनस इब्न मालिक ने उनका तस्करा किया जिनके बारे में वो जानते थे कि इन लोगों ने आपके जमाने में पूरा कुरान हिफ्ज कर लिया था। असल और दूसरी बात यह है कि आपके जमाने में पूरा कुरान हिफ्ज करना, ये इस लिहाज से एक मसला था कि अभी कुरान नाजल हो रहा था। एक साहब आए, कुरान लेके चले गए, उनके बाद को और सूरत नाजल हो गई, को और वही नाजल हो गई। तो इसके बावजूद आपके जमाने में कई हाफ़िज़े कुरान थे, कई कारी कुरान थे, उनमें से चंद एक के नाम ये आए हैं इन रवायात में जो हमने पढ़ी है। हदीस नंबर 165 इसको रवायत करने वाले इमाम बुखारी भी इमाम मुस्लिम भी, दोनों का इत्तेफाक है, इसलिए इसके आखिर में आया काफ, यानी कि इत्तेफाक, यानी कि इसके ऊपर इत्तेफाक है इमाम बुखारी का इमाम मुस्लिम का। अन अनस बिन मालिक रजी अल्लाह अन्हु, अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है, قال النبي لأبي روایت یہ ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ابی سے کہا، ابی بن کعب سے کہا، ان اللہ امرنی کہ بے شک اللہ نے مجھے حکم دیا ہے، کون کہہ رہے ہیں، اللہ کے رسول، کس سے، ابی سے، بے شک اللہ نے مجھے حکم دیا ہے، ان اقرا علیک القرآن کہ میں تمہارے سامنے قرآن پڑھوں۔ قال ابی کہنے لگے اللہ سمانی لک क्या अल्लाह ने मेरा आपके सामने नाम लिया है। काला अल्लाह अल्लाहु सम्मा कली, आपने कहा अल्लाह ने मेरे सामने तुम्हारा नाम लिया है। फजाला उबैयुन यबकी, तो उबई रोने लगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। आज लोग खुश होते हैं मेरा नाम फलां मुल्क के वजीर आजम ने लिया है, फलां मुल्क के सदर ने लिया है, और यहाँ पे कितना बड़ा एजाज, उबई बिन काब का नाम किसने लिया, उस शहनशाह ने जो आसमान और जमीन का मालिक, सारी मखलूकात का मालिक, जिसके अलावा कोई हकीकी बादशाह नहीं, उस अल्लाह ने उबई बिन काब का नाम लिया। उबई बिन काब ने खुशी से रोना शुरू कर दिया, अल्लाह ने मेरा नाम लिया। और मेरे भाइयों, यहां मैं आपसे सवाल करना चाहूंगा, क्या आप चाहते हैं कि अल्लाह आपका भी नाम ले, क्या आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपके बच्चों का नाम ले। यकीनन आप चाहते होंगे। तो खुशखबरी मौजूद है, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, चंद दिन पहले आपने पढ़ी है, मेरे ख्याल में आप पढ़ चुके हैं या फिर मैंने तफसीर में जिक्र की होगी कि जब भी कुछ लोग अल्लाह के घरों में से किसी घर में जमा होकर कुरान की तलावत सीखते और सिखाते हैं, कुरान सीखते और सिखाते हैं, यानी कि तलावत हो या तर्जमा हो या तफसीर हो या कुरान के अहकाम व मसाइल हो,
تو قرآن جب سیکھ اور سکھا رہے ہوں جمع ہو کر چند لوگ, تو اللہ رب العزت ان پہ سکون نازل کرتے ہیں, ان کو رب کی رحمت ڈھانک لیتی ہے, فرشتے ان کو گھیرے میں لے لیتے ہیں, اور اللہ ان کا تذکرہ کرتا ہے ان لوگوں ان کے پاس جو اللہ کے پاس ہیں, یعنی کہ مقرب فرشتوں کے ہاں اللہ ان کا تذکرہ کرتا ہے, اللہ ان کا نام لیتا ہے. تو اس لیے قرآن کے ساتھ جڑ جائیں, حفظ کرنے کے لحاظ سے, تلاوت کے لحاظ سے, قرآن کا ترجمہ سیکھنے کے لحاظ سے, تفسیر جاننے کے لحاظ سے, احکام و مسائل اخذ کرنے کے لحاظ سے, صبح و شام آپ کی قرآن کے ساتھ گزرے. یہ جو اتنا آپ ٹائم دیتے ہیں نا ٹی وی چینلز کو, سوشل میڈیا کو, اس میں کمی کریں, اس میں سے بہت سارا وقت اب آپ قرآن و حدیث کو دے دیں. تو بہرحال باب کیا تھا, صحابہ کرام میں سے قاری کون کون ہیں؟ تو عبید بن کعب بہت بڑے قاری ہیں, اتنے بڑے قاری کہ اللہ نے ان کا نام لیا ہے, اور اللہ نے اللہ کے رسول کو حکم دیا کہ آپ ان کو قرآن کی تلاوت سنائیں. الفصل الثانی, ابھی ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ فصل ثانی پڑھ رہے ہیں. دوسری کتاب کی پہلی فصل کیا تھی؟ جمع القرآن الکریم. یہ پیج کون سا ہے؟ 94 پیج اگر آپ دیکھیں گے 94, تو پہلی فصل کیا تھی؟ جمع القرآن الکریم, قرآن کریم جمع کرنا. اور اب دوسری فصل کیا ہے؟ فضل تلاوت القرآن, قرآن کی تلاوت کرنے کی فضیلت. پہلا باب, باب فضل تلاوت القرآن, قرآن کی تلاوت کی کیا ہے فضیلت ہے. اس فصل میں 11 باب ہیں. پہلا باب کیا ہے؟ قرآن کی تلاوت کی فضیلت. حدیث نمبر 166 قاف, اس کو روایت کرنے پہ اتفاق ہے کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی موسیٰ الاشعری, ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے, قال, وہ کہتے ہیں, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة, اس مومن کی مثال جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے, كمثل الأترجة, کس کی طرح ہے؟ سنگترے کی طرح, مالتے کی طرح آپ کہہ لیں. اس مومن کی مثال جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے سنگترے کی طرح ہے, ریحہا طیب, سنگترے کی خوشبو طیبن بڑی عمدہ ہوتی ہے, وطعمہا طیب, اور اس کا ذائقہ بھی بڑا عمدہ ہوتا ہے. ومثل المؤمن الذی لا یقرأ القرآن کمثل التمر, اور اس مومن کی مثال جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتا, کمثل التمر, کھجور کی طرح ہے, لا ریح لہا, کھجور کی کوئی خوشبو نہیں ہوتی, لیکن وطعمہا حلوٌ, اس کا ذائقہ بڑا شیریں ہوتا ہے, بڑا میٹھا ہوتا ہے. تو یہ دو مثالیں آپ نے کس کی دی ہیں؟ مومن کی. تلاوت کرنے والا مومن سنگترے کی طرح ہے. شاید آپ میں سے کسی نے نام سنا ہو میٹھا, میٹھا بھی مالتے کی ایک شکل ہے, اس سے ملتی جلتی ہے. تو کئی علماء اکرام نے کہا کہ اترجا سے مراد وہ میٹھا ہوتا ہے. ومثل المؤمن, اور اس مومن کی مثال جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتا, کھجور کی طرح ہے, کہ کھجور کی خوشبو تو نہیں ہے لیکن ذائقہ بہرحال اس کا بھی میٹھا ہی ہوتا ہے. آگے اب منافق کی دو مثالیں لے لیں. ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة, اور اس منافق کی مثال جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے, مثل الریحانہ, ایک خوشبودار پودے کی طرح ہے. ریحانہ ایک خوشبودار پودے کو کہتے ہیں, تو ریحانہ کی طرح ہے, ریحہا طیب, اس کی خوشبو عمدہ ہوتی ہے, وطعمہا مر, لیکن اس کا ذائقہ بڑا کڑوا ہوتا ہے. ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن, اور اس منافق کی مثال جو قرآن کی تلاوت نہیں کرتا, کمثل الحنظلة, اندرائن کی طرح ہے, لیس لہا ریحن, جس کی کوئی خوشبو نہیں ہوتی, وطعمہا مر, اور اس کا ذائقہ بڑا تلخ ہوتا ہے, بڑا کڑوا ہوتا ہے. تو آپ اندازہ کر لیں
کہ مومن اگر تلاوت کرتا ہے تو اس کی مثال اس سنترے کی طرح ہے جس کی خوشبو بھی عمدہ جس کا ذائقہ بھی عمدہ. اللہ رب العزت ہمیں ایسا مومن بنائے جس کی مثال اترجا سے دی گئی ہے, سنترے سے دی گئی ہے. اب آپ اندازہ کریں کہ وہ مسلمان کیسے ہیں جو تلاوت نہیں کرتے. تو روزانہ تلاوت ہونی چاہیے قرآن کلام پاک کی. اس کے بعد حدیث کا نمبر کیا ہے 167 قاف, اس کو روایت کرنے پہ بھی اتفاق ہے امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال, عبداللہ بن عمر سے روایت ہے, وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا لا حسد الا فی اثنتین. یہ روایت آپ لوگ پہلے بھی پڑھ چکے ہیں کہ رشک کرنا, حسد کا معنی یہاں پہ کیا ہے, رشک کرنا مستحسن نہیں ہے الا فی اثنتین مگر دو چیزوں میں, دو خصلتوں میں. رجل, نمبر ایک اس آدمی کی خصلت, آتاہ اللہ القرآن, جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن دیا, فہو یتلوہ, تو اس کی تلاوت کرتا ہے, آنا اللیل و آنا النہار, رات کی گھڑیوں میں اور دن کی گھڑیوں میں صبح و شام تلاوت کرتا رہتا ہے. فرمایا اس آدمی کو پر رشک کرنا چاہیے, اس کی طرح بننے کی کوشش کرنی چاہیے, ایسا کو بچہ نظر آئے تو آپ کہیں میں بھی اپنے بچے کو ایسا ہی بناؤں گا کہ قرآن کا حافظ ہو, صبح و شام تلاوت میں لگا ہوا ہو. اب میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا شریعت کیا کہتی ہے رشک کس پہ کریں اور ہم رشک کس پہ کرتے ہیں؟ اس بچے پہ جو دنیاوی تعلیم میں بہت آگے ہو, جو انگلش انگریزوں کی طرح بولنے میں بہت آگے ہو, جو میڈیکل میں بہت آگے ہو, جو انجینئرنگ میں بہت آگے ہو, تو ان امور میں کسی بچے پہ اگر آپ رشک کرتے ہیں کسی آدمی پہ, میں یہ نہیں کہتا کہ وہ گناہ ہے, یہ جو میں نے مثالیں دی ہیں یہ اتنی بری بات نہیں ہے, لیکن چلیں ایک بری مثال بھی لیتے جائیں. کسی پہ رشک کرنا جو گانے گاتا ہو, کہ گانے تو یہ گاتا ہے سوچنا کہ کاش میرے بچے بھی ایسے ہو جائیں جیسے یہ لڑکی ڈانس کرتی ہے, کاش میری بچی کو بھی ایسا ڈانس آ جائے, تو ایسا رشک کرنا حرام ہے. تو رشک کس پہ کریں؟ اس حافظ قرآن پہ کریں. فرمایا دوسرے نمبر پہ, فرمایا یا پہلے نمبر پہ دوبارہ سن لیں, لا حسد الا فی اثنتین, رشک قابل اس رشک جو ہے وہ مستحسن نہیں ہے الا فی اثنتین مگر دو طرح کی عادتوں میں, دو طرح کی خصلتوں میں. نمبر ایک اس آدمی کی خصلت جس کو اللہ نے قرآن دیا تو وہ اس کی تلاوت کرتا ہے دن کی گھڑیوں میں اور رات کی گھڑیوں میں. ورجل, اور دوسرے نمبر پہ اس آدمی کی خصلت, آتاہ اللہ مالا, جس کو اللہ نے مال دیا, فہو ینفقہ آناء اللیل و آناء النہار, تو وہ اسے خرچ کرتا ہے رات کی گھڑیوں میں اور دن کی گھڑیوں میں. جو اللہ کی راہ میں مال خرچ کرے اس کے اوپر رشک کریں, نہ کہ اس کے اوپر رشک کریں جو اللہ کی راہ میں دیتا نہیں ہے لیکن کوٹھی کے بعد دوسری کوٹھی, پلازے کے اوپر پلازا, یہ قابل رشک نہیں ہے. حدیث نمبر 168 میم, یعنی کہ اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام مسلم. عن عقبۃ بن عامر, عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, قال, وہ کہتے ہیں, خرج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ونحن فی الصفا, کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نکلے, یعنی کہ اپنے گھر سے نکل کر مسجد میں آئے, اللہ کے رسول نکلے جبکہ ہم صفا میں تھے. صفا کس کو کہتے ہیں؟ صحابہ صفا تو آپ نے سننے ہوں گے. صفا مسجد نبوی میں وہ جگہ جہاں فقیر اور مسکین صحابہ کرام رہا کرتے تھے جن کے پاس اتنا مال نہیں تھا کہ اپنا گھر بنا سکیں اور شادی کر سکیں. تو یہ چھڑے
गरीब लोग मस्जिद में रहते थे, जहां रहते थे उस जगह को क्या कहते हैं, सुफा, यानी कि सुफा सायादार जगह। तो अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम निकले वनहनु फिस्सुफा, जबकि हम कहां थे, सुफा में थे। फकाला, तो आपने कहा अय्युकुम युहिब्बु अन यगदुव कुल्ला यौमिन ला बुतहान, तुम में से कौन चाहता है, कौन पसंद करता है कि वो हर सुबह जाए इला बुतहान, वादी बुतहान में, और इला हकीकी या वादी हकीक में, फयाती मिनहु, तो उस वादी से लेकर आए, बिना कतईनी कौमावैनी, दो बड़े बड़े कुहानों वाली ऊंटनियां, फी गैर इत्मिन, बगैर किसी गुनाह के, वला कति रहमिन, और बगैर किसी कता रहमी के। अल्लाह के रसूल पूछ रहे हैं तुम्हें से कौन चाहता है कि वो रोजाना वादी बुतहान जाए और वहां से फ्री में बगैर किसी पैसे के दो ऊंटनियां लेकर आए, शानदार बड़े बड़े कुहानों वाली, और ऊंटनियां लाने में ना पैसे देने पड़े, ना कोई गुनाह करना पड़े, ना किसी रिश्तेदार की हक तलफी करना पड़े, तो ये किसको पसंद होगा? तो सब सहाबा किराम ने कहा अल्लाह के रसूल हम में से हर कोई ये पसंद करता है। और ये मिसाल आज के जमाने में थोड़ी सी तब्दील कर दें कि हम में से कौन चाहता है कि 5-6 किलोमीटर दूर जाए रोजाना और वहां से फ्री में एक लैंड क्रूजर ले आए, पैसे भी ना देना पड़े, गुनाह भी ना करना पड़े, किसी रिश्तेदार पे हक तलफी भी ना करना पड़े, आसानी से दो लैंड क्रूजर मिल जाएं, कौन चाहता है कि ये काम करे? जवाब क्या होगा? हर कोई चाहता है जी। तो फरमाया अय्युकुम युहिब्बु, तुम में से कौन पसंद करता है अय यगदुवा कुल यौमिन, के वो हर दिन सुबह सुबह जाए इला बुतहान, वादी बुतहान में, और लकीक ये वादी हकीक में, ये इनके बरसाती नहरें हैं जो मदीना में बहती हैं, उस जमाने में आप कह लेंगे मदीना से बाहर और आजकल मदीना के बीच। फयाती मिनहु बिना कतईनि कौमावैनि, तो उस वादी से वो लेकर आए बड़े बड़े कुहानों वाली दो ऊंटनियां, फी गैर इस्मिन, बगैर किसी गुनाह के, वला कति रहमिन, और बगैर किसी कता रहमी के, किसी रिश्तेदारी को तोड़े बगैर। फकुलना, तो हमने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, नुहिब्बु ज़ालिका, हम सब ये चाहते हैं। काला, तो आपने कहा अफला यगदु अहदुकुम इलल मस्जिद, पस क्या तुम में से कोई नहीं जाता मस्जिद की तरफ, फयालम, तो वो सीखता, औ यकरा, या तलावत करता, कि आयतें मिन किताबिल्लाह, अल्लाह की किताब की दो आयतें, खैरुल लहू, ये उसके लिए बेहतर होगा, मिन नाकतैनि, दो ऊंटियों से, कि अगर तुम में से कोई मस्जिद जाए, क्यों, ताकि कुरान की दो आयतें सीख ले, तो ये उसके लिए बेहतर होगा दो ऊंटनियां हासिल करने से। वसलातुन खैरुन लहु मिन सलातिन, और तीन आयतें लेना, तीन आयतें सीखना बेहतर होगा तीन ऊंटनियों से। व अरबाउन खैरुन लहु मिन अरबाइन, और चार आयतें सीखना उसके लिए बेहतर होगा चार ऊंटनियों से। व मिन आदादिहिन्न मिन अल इबली, और आयतों की तादाद जो भी हो ऊंटनियों की इतनी तादाद से बेहतर है। इनके आपने तीन मिसालें तो दे दी कि अगर तुम में से कोई रोजाना मस्जिद में जाए दो आयतें सीखे तो ये दो ऊंटनियों से बेहतर है, तीन आयतें सीखे तीन ऊंटियों से बेहतर है, चार आयतें सीखे चार ऊंटियों से बेहतर है। फिर आगे फरमाया आगे भी ऐसे ही समझ लो कि पांच आयतें पांच ऊंटियों से बेहतर, छह आयतें छह ऊंटियों से बेहतर, सात आयतें। फरमाया व मिन आदादिहिन्न मिनल इबली, और ऊंटनियों की इतनी तादाद से बेहतर है जितनी आयतें आप सीख लेंगे। इससे आप अंदाजा करें कुरान की तिलावत सीखना, कुरान का इलम लेना, इसका इस्लाम में कितना बड़ा मकाम है।
باب نمبر دو، کیا باب ہے؟ باب فضل تعاہد القرآن، قرآن کا دھیان رکھنے کی فضیلت، قرآن کی حفاظت کرنے کی فضیلت، یعنی کہ مسلسل قرآن پڑھتے رہنے کی فضیلت. یعنی کہ ایک دن تلاوت کی، 10 دن چھوڑ دی، ایک دن پڑھیں گے 10 دن چھوڑ دیں گے، تو جو ایک دن تلاوت کیا اس کا ثواب ملے گا، وہ ضائع نہیں جائے گی. لیکن افضل کون سا آدمی ہے جو روزانہ تلاوت کرتا ہے بغیر ناگے کے؟ تو قرآن تعاہد کا معنی کیا ہوگا؟ قرآن کی حفاظت کرنا، نگہداشت کرنا، خیال رکھنا، بار بار پڑھنا. حدیث نمبر 169 قاف، امام بخاری امام مسلم نے روایت کیا ہے. عن عائشہ، ام المؤمنین عائشہ سے روایت ہے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتی ہیں کہ آپ نے فرمایا، مثل الذی یقرأ القرآن وهو حافظ له مع السفرۃ الکرام البررۃ. اس آدمی کی مثال، مثل کا معنی یہاں پہ ہے صفت، ہو اس آدمی کا وصف، اس آدمی کی حالت جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے. وہو حافظ اللہ، جبکہ وہ اس کا حافظ ہے، کس کا؟ قرآن کا. اس کی حالت کیا ہوگی؟ کہ مع السفرۃ الکرام البررۃ، سفرہ سافر کی جمع ہے، لکھنے والے، الکرام کریم کی جمع ہے معزز، البررۃ بار کی جمع ہے نیکوکار. کہ ایسا آدمی جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے جبکہ قرآن کا حافظ ہے، وہ معزز نیکوکار لکھنے والے فرشتوں کے ساتھ ہوگا، یعنی کہ روز قیامت. کتنا بڑا اعزاز ہے. ومثل الذی یقرأ وهو یتعاهدہ وهو علیہ شدید فلہ اجران. اور اس آدمی کی حالت جو تلاوت کرتا ہے، وہ اتعاہد ہو، اور وہ اسے بار بار پڑھتا ہے، کس کو؟ قرآن کو، اس کا بار بار خیال کرتا ہے. وہ علیہ شدید، جبکہ وہ اس کے لیے مشکل ہے، وہ قرآن اس کے لیے دشوار ہے. فلہ اجران، فرمایا اس آدمی کے لیے دو اجر ہیں، ایک کس کا؟ تلاوت کرنے کا، اور ایک تلاوت کرنے میں بار بار مشقت اٹھانے کا. اچھا، میرا آپ لوگوں سے سوال ہے کہ ان دونوں میں سے افضل کون ہے؟ وہ جو قرآن کی تلاوت آسانی سے کرتا ہے، قرآن کا حافظ ہے، یا وہ جس کے لیے دو اجر بتائے گئے ہیں، مشکل سے تلاوت کرتا ہے؟ صحیح بات یہ ہے کہ افضل پہلا آدمی ہے، کیونکہ اس کا اعزاز دیکھیں، روز قیامت کن کے ساتھ ہوگا؟ نیکوکار معزز فرشتوں کے ساتھ ہوگا جو لکھنے والے ہیں. جہاں تک تعلق ہے اس بات کا کہ دوسرا آدمی مشقت اٹھا رہا ہے، تو پہلے نے جب حفظ کیا تھا اس نے بھی مشقت اٹھائی تھی، اس نے بھی حفظ کرنے میں مشقت اٹھائی ہے. تو بہرحال اس روایت سے پتا چلا کہ قرآن کا خیال رکھنا، یہ نہیں کہ ایک دن تلاوت کرنا، 10 دن اعراض کرنا، بلکہ مسلسل کرنا، بار بار کرنا، اس کی بہت زیادہ کیا ہے؟ فضیلت ہے. حدیث نمبر 170 قاف، اس حدیث کے روایت کرنے میں اتفاق ہے، کس کا؟ امام بخاری کا اور امام مسلم کا. عن ابی موسیٰ، ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے، عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، تعاہد القرآن، قرآن کا خیال رکھو، قرآن کی طرف توجہ دو، قرآن بار بار پڑھا کرو. فوالذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. قسم اللہ کے رسول، کس کی اٹھا رہے ہیں؟ اللہ کی. یہ نہیں کہتے کہ میری جان کی قسم، کہتے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. اور دوسرا یہاں سے پتا چلا کہ اللہ تعالی کے ہاتھ ہیں، اسی لیے آپ کہہ رہے ہیں اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے. لہو اشد تفصیا من الابل من عقولها. لہو، یقیناً یہ کیا؟ یہ قرآن اشد تفصیا،
भागने में ऊंटों से बढ़कर है। ये कुरान भागने में ऊंटों से बढ़कर है। मिन उकुलिहा, उकुलिहा उकुल किसकी जमा है, इकाल की रस्सी। वो ऊंट जो अपनी रस्सी में हो, वो अपनी रस्सियों से जब भागते हैं तो जितनी तेजी से वो भागते हैं, कुरान उससे ज्यादा तेजी के साथ भागता है अगर इसकी तिलावत ना की जाए, अगर इसको छोड़ दिया जाए, अगर इससे रास किया जाए। तो ये हदीस, इसमें तंबीह है मेरे और आपके लिए। कई भाई कहते हैं जी मैंने इस बारा याद किया था लेकिन भूल जाता हूँ, क्या करूं। भाई याद करने का मतलब ये नहीं कि आपने याद कर लिया 20 साल ऐसे याद रहेगा, रोजाना तिलावत करें। तो इस हदीस में तंबीह है मेरे उन बुजुर्गों के लिए जो अपने बच्चों को हिफ्ज करा रहे हैं कि आपका बच्चा कभी भी नागा ना करे, अपने बच्चे से तिलावत खुद सुना करें। मुझे याद है कि मैंने जब कुरान हिफ्ज किया था तो मेरी उम्र उस वक्त 9 साल थी और मैं जिस इदारे में तालीम ले रहा था वहां से अपने घर में जाता जुमेरात को, जुमा को, तो वालद साहब बिठा लेते और मुझसे 5 पारे सुना करते थे। वालदा एहतजाज करती कि बेचारा थका हुआ आया है, घर में आराम करने के लिए आया है, मदरसे में बहुत पढ़ता रहा है, इदारे में बहुत पढ़ता रहा है, लेकिन मेरे वालद साहब इस मामले में कोई नरमी नहीं करते थे। और आज मैं उनको दुआएं देता हूँ, अगर वो नरमी करते तो मैं भूल जाता। तो बहुत से वालदेन छोटी उम्र में बच्चों को हिफ्ज तो करवा लेते हैं, मिठाई भी बांट लेते हैं, हार भी पहन लेते हैं, लेकिन बच्चा छोटा होता है, बच्चा बच्चा है। अगर आपका बच्चा 10 साल का है छोटा है, 15 साल का छोटा है, तवज्जो दें, खुद सुना करें, बाप सुने या माँ सुने, कारी साहब का बंदोबस्त कर दें, रोजाना आके घर में कारी साहब सुना करें, या बच्चा रोजाना मस्जिद में जाए रोजाना सपारा सुना करें, नागा ना होने दिया करें। हदीस नंबर 171 खा, इसको रिवायत करने वाले कौन है, इमाम बुखारी। عن ابي هريره قال جناب ابو هريره سے روایت ہے کہتے ہیں کان یعرض علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم القران كل عام مره کہ وہ پیش کیا کرتے تھے، وہ کون، جبریل، وہ پیش کیا کرتے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے القران، قران، كل عام، ہر سال، مره، ایک مرتبہ، ایک مرتبہ ہر سال رمضان کے مہینے میں नबी अलैहिस्सलाम और जिब्रील अलैहिस्सलाम का दौर हुआ करता था। आप कुरान सुनाते भी थे, उनसे सुनते भी थे, पूरा दौर होता, दो तरफा ये काम होता था। लेकिन कभी कोई सहाबी एक तरफ का जिक्र कर देते हैं, मिसाल के तौर पे कोई सहाबी कह देते हैं कि अल्लाह के रसूल कुरान सुनाते थे जिब्रील को, कोई कहते हैं कि अल्लाह के रसूल जिब्रील से कुरान सुनते थे, और कोई सहाबी कहते हैं कि आप कुरान सुनते भी थे, सुनाते भी थे, और तीनों हदीस अपनी जगह पे सही है। जिसने कहा कि जबरील कुरान सुनाते थे, अल्लाह रसूल सुनते थे, उन्होंने झूठ नहीं कहा, बस आधी बात बयान की, बाकी आधी बयान नहीं की। और जिन्होंने कहा दौर करते थे, ये पूरी बात है। जनाब अबू हुरैरा से रिवायत है, वो कहते हैं कान यअरिज़ु अलैन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान, कि जबरील नबी अलैहिस्सलाम के सामने पेश किया करते थे कुरान कुल आम, हर साल, मरतन, एक मरतबा। فعرض عليه مرتين في العام الذي قبض فيه, और उन्होंने पेश किया अलैहि, आपके सामने क्या पेश किया, कुरान, मरतैन, दो मरतबा, फिल आम, उस साल में जिस साल आप फौत हुए, जिस साल आप फौत हुए उस साल कुरान का दौर दो मरतबा हुआ है नबी अलैहिस्सलाम और जनाब जबरील के माबैन। तो आप इससे अंदाजा करें कि कुरान की दोहराई बार बार अल्लाह के रसूल भी करते थे, जबरील इस्लाम भी करते थे, तो मेरा बच्चा और आपका बच्चा सुस्ती क्यों करे। वकान या तकीफु कुल आमिन अशरा, और आप हर साल 10 दिन इतकाफ करते थे। और आपने 20 दिन इतकाफ किया उस साल में जिस साल आप फौत हुए। तो पहले 10 दिन इतकाफ करते थे, कुरान का एक दौर होता था, आखिरी साल 20 दिन इतकाफ किया तो कुरान के 2 दौर हो गए। इसका मतलब यह है कि आप 10 दिनों में
जबरील अलैहिस्सलाम से कुरान सुनते भी थे, सुनाया भी करते थे। उसके बाद बाब नंबर 3, क्या बाब है? बाब खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में से सबसे बेहतर वो है जो कुरान सीखे, वअल्लमहु और उसकी तालीम दे सिखाए। हदीस नंबर 172 इसको रिवायत करने वाले कौन है? इमाम बुखारी। अन अबी अब्दुर्रहमान असलमी, अबू अब्दुर्रहमान असलमी से रिवायत है, ये कौन है? ये ताबई हैं। अन उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हु, उस्मान से रिवायत करते हैं। अन नबी की, वो नबी अलैहिस्सलाम से, आला कहते हैं, कौन कहते हैं? अल्लाह के रसूल। खैरुकुम, तुम में से सबसे बेहतर वो है, मन तअल्लमल कुरान, जो कुरान सीखे, वअल्लमहु और जो उसकी तालीम दे। तो कुरान सीखने वाला, कुरान सिखाने वाले ये कायनात में सबसे अफजल लोग हैं। ये हदीस अल्लाह के रसूल ने बयान की, जनाब उस्मान ने याद की, अबू अब्दुर्रहमान सुल्लमी ने जब ये हदीस सुनी तो इन्होंने आजम कर लिया कि मैं मस्जिद में बैठ के कुरान सिखाया करूंगा। 37 साल तकरीबन मुसलसल कुरान मस्जिद में बैठ के लोगों को सिखाते रहे, पढ़ाते रहे, इस हदीस की फजीलत को पाने के लिए 37 साल कुरान को दे दिए। तो मेरे भाइयों, आप भी देख लें कि कुरान सीखना और सिखाना, अब सीखने सिखाने में कुरान की तिलावत भी आती है, कुरान का तर्जमा भी, कुरान की तफसीर भी, कुरान के अहकाम व मसाइल भी, ये सब चीजें इसमें आती है। तो आप या कुरान सीखने वाले बन जाएं या सिखाने वाले, कभी आप तिलावत सीख रहे हो, कभी सिखा रहे हो, कभी तर्जमा सीख रहे हो, कभी सिखा रहे हो, कभी तफसीर सीख रहे हो, कभी सिखा रहे हो, कभी अहकाम व मसाइल मालूम कर रहे हो, कभी अहकाम व मसाइल आप बता रहे हो। बाब नंबर 4, क्या बाब है? बाब अल मद्दु व तरजीउ फिल क़िराअ, तिलावत कुरान में अल मद्दु, हरफ को लंबा करना, खींचना, मद करना, व तरजीउ, और तरजीह किसे कहते हैं? आवाज को हल्क में फेरना, आवाज को हल्क में फेरना। आगे भी इसकी वजाहत आएगी। हदीस नंबर 173 क़ाफ, इस हदीस के रिवायत करने में इत्तफाक है किसका? इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम का। अल मुआविया बिन कुर्रा, मुआविया बिन कुर्रा अल मुज़नी से रिवायत है। अन अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़ल अल मुज़नी, वो रिवायत करते हैं अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़ल अल मुज़नी से, क़ाला, वो कहते हैं, रअईतु रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम अल फतह, मैंने नबी अलैहिस्सलाम को फतह के दिन देखा, इनके मक्का फतह के दिन देखा, अला नाक़तिन लहू, आपकी एक ऊँटनी पे मैंने आपको देखा, आप अपनी एक ऊँटनी पे थे, यकरऊ, आप तिलावत कर रहे थे, सूरत अल फतह, सूरह फतह की, औ मिन सूरत अल फतह, या सूरह फतह की चंद आयतों की, मिन तबीजिया, इनके पास की सूरह फतह पूरी की तिलावत कर रहे थे, या सूरह फतह के कुछ हिस्से की, मिन तबीजिया है। आला, तो कहते हैं, कौन कहते हैं? अब्दुल्लाह बिन मुग़फ़ल साहबी कहते हैं, फरज आफिया, तो आपने इस तिलावत में क्या की? रज्जा, तरजीह की। आपने सूरह फतह की तिलावत में क्या की? तरजीह की। और तरजीह किसको कहते हैं? मैं बता चुका हूं, आवाज को हल्क में फेरना। इन्ना फतहना लका फतहम मुबीना, मुबीना पढ़ते हुए आप अलिफ को ऐसे पढ़ें गोया कि आप 3 दफा पढ़ रहे हैं, बल्कि 3 दफा पढ़ रहे हैं, मुबीना। इस अंदाज से मैं बहुत अच्छे तरीके से नहीं कर सका, बहरहाल इस अंदाज से कि यूं लगे कि आप एक हर्फ को पढ़ते हुए आवाज को अपने हल्क में फेर रहे हैं, मुबीना ऐसे। वफी रिवायत लिल बुखारी, और बुखारी के एक रिवायत में है कि वह हुआ। अच्छा, अब कुछ उलमाए के नाम कहते हैं कि चूंकि आप ऊंटनी पे बैठे हुए थे, ऊंटनी चल रही थी, इसलिए आवाज इस तरह निकल रही थी। सही बात यह है कि ऐसा नहीं था, बल्कि आप खुद ऐसा कर रहे थे। वफी रिवायत बुखारी, और बुखारी की रिवायत में है कि वह हुआ यकरा सूरत अल फतह, कि मैंने आपको देखा कि आप सूरह फतह की तिलावत कर रहे थे, और मिन सूरत अल फतह, या सूरत अल फतह के एक हिस्से की तिलावत कर रहे थे, क़िरातन लयीना, क़िरात आप कर रहे थे, तिलावत कर रहे थे नरमी से, यकराउ,
آپ تلاوت کر رہے تھے، وہ یرجو اس حال میں کہ آپ ترجیح کر رہے تھے، وہی ترجیح جس کا تذکرہ اوپر آ چکا ہے. اس کے بعد حدیث نمبر 174 ہاں، یعنی کہ اس کو روایت کرنے والے کون ہیں؟ امام بخاری. عن قتادہ، قتادہ بن دیامہ سدوسی سے روایت ہے، قال وہ کہتے ہیں، سئل انس، انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا، کیف کانت قراءت النبی صلی اللہ علیہ وسلم، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قراءت کیسی تھی؟ فقال، تو انہوں نے کہا، کنہوں نے؟ انس بن مالک نے کہا، کانت مد، آپ کی قراءت کیسی تھی؟ مد تھی، یعنی کہ آپ حروف مدہ کو لمبا کرتے تھے. آگے وضاحت آ رہی ہے، ثم قرأ، پھر انہوں نے پڑھا، کنہوں نے؟ انس بن مالک نے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. مثال دی، بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر مثال دی، کہ یمت بسم اللہ، کہ بسم اللہ پڑھتے ہوئے مد کرتے تھے. بسم اللہ میں مد کہاں ہوگی؟ لام کے اوپر، لفظ اللہ کے لام کے اوپر، کیونکہ حرف مد ہے. بسم اللہ، بسم اللہ، یہ مد ہو گئی. اور یہ کون سی مد ہے؟ اس کو مد کو کہتے ہیں مد طبیعی، یہ عام مد ہے. اور ایک مد کچھ اور لمبی ہوتی ہے، جب حروف مدہ کے بعد حمزہ آ جائے تو پھر مد میں مزید اضافہ ہو جاتا ہے، پھر مزید آپ لمبا کر کے پڑھتے ہیں. تو یہ فی الحال جس مد کی بات ہو رہی ہے یہ عام مد ہے، یہ سادہ مد ہے، یہ بہت لمبی نہیں ہوتی. تو بسم اللہ میں بھی آپ نے لم کی مد کی، ویمد بالرحمن، الرحمن پڑھتے ہوئے بھی آپ مد کرتے تھے، لمبا کرتے تھے، بسم اللہ الرحمن، ما ما یہ پڑھتے ہوئے. ویمد بالرحیم، اور الرحیم پڑھتے ہوئے بھی آپ مد کرتے تھے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو یہ رحیم یہاں پہ بھی مد، رحمان ما پہ بھی مد، اور بسم اللہ کی لام کے اوپر بھی مد، اس انداز سے آپ مدیں کیا کرتے تھے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی پر سنت کیا ہوئی؟ تلاوت کرتے ہوئے ترجیح کرنا بھی اور مد کرنا بھی. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن حکیم صحیح معنوں میں سیکھنے کی توفیق دے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی قرآت کے مطابق قرآت کرنے کی توفیق دے، اس قرآن کی تلاوت سیکھنے کی، اس کا ترجمہ سیکھنے کی، اس کی تفسیر جاننے کی، اس کے احکام اور مسائل جاننے کی توفیق دے. اور جن ہمارے دوستوں نے اس دورے کا انعقاد کیا ہے، اس کے لیے محنت کرتے ہیں، اس کے انتظامات کرتے ہیں، اس کو ترتیب دیتے ہیں، ان سب کی محنتیں اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اور آپ لوگوں کا اس دورے میں شریک ہونا اللہ قبول فرمائے. اللہ مجھے بھی اخلاص دے، آپ کو بھی، ان ساتھیوں کو بھی، اور اللہ تعالیٰ پوری زندگی قرآن و حدیث کے ساتھ جوڑے رکھے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.